टॉकीज लाइव के डेली अपडेट के साथ मैं हूं आपका होस्ट हैदर अली। आज के डेली अपडेट में शामिल है अंदरूनी सियासत का शिकार पीटीआई को मुल्की और इंटरनेशनल सियासत से बाहर रखने की कोशिश। क्या गंडापुर पीटीआई के बेवकूफ दोस्त हैं या अक्लमंद दुश्मन? और आखिर में इंग्लिस्तान से हमारे खुसूसी सियासी तज्जिया निगार दावर अजीज बताएंगे कैसे पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर चुका है। लेकिन इससे पहले हमें लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि टॉकीज लाइव पर हमारी मुलाकातें यूं ही चलती रहें। अब आइए तफसीलात की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त सबसे बड़ा सवाल यह है कि इमरान खान की कैद के दौरान पार्टी के मामलात किसके हाथ में हैं और इस सारे मंजरनामे में अली मखान का किरदार क्यों बार बार नुमाया किया जा रहा है। यह भी सोचने की बात है कि जब दुनिया गजा की जंग, इसराइल की तस्लीम पजीरी और इब्राहिमी मुआहिदों में उलझी हुई है, इस वक्त पीटीआई और इमरान खान को अपनी ही पार्टी की अंदरूनी सियासत में उलझा दिया गया है। ये किसके फायदे में है ये सब जानते हैं, लेकिन सवाल यह है कि क्या इमरान खान और उनकी जमात ये हकीकत समझ रही है कि उन्हें असल मैदान से हटाकर सिर्फ अंदरूनी तनाजात में फंसा दिया गया है। इतलात है कि इमरान खान तक जाने वाली खबरें फिल्टर होकर जाती हैं, उन्हें महदूद हकाइक सुनाए जाते हैं और फैसले वो उन्हीं बातों पर करते हैं जो उन तक पहुंचती हैं, ना कि असल सूरत हाल पर। फिर यह भी बताया गया कि पार्टी के बड़े रहनुमा गैर फाल हैं और क़यादत में किसी भी वक्त बड़ी तब्दीली आ सकती है। इसी दौरान एक अचानक मुलाकात हुई। अली अमीन गंडापुर, जिन्हें मिलने की इजाजत पहले नहीं मिल रही थी, अचानक इमरान खान से मिले, मुलाकात की और बगैर किसी मीडिया ब्रीफिंग के वापस चले गए। ये मुलाकात महज अंदरूनी सियासत नहीं लगती, बल्कि एक पैगाम थी, रियासत का पैगाम कि इस वक्त खान साहब ने किस मौके पर खड़ा होना है और किस तरह सपोर्ट फराहम करनी है। इमरान खान ने अपने ट्वीट में कहा है कि मैं आवाम को नुमाइंदा हूं और मेरे ट्वीट्स को रियासत मुखालिफ कहना गलत है। अफगानिस्तान और खारजा पॉलिसी पर बात इसलिए करता हूं कि अमन मेरे दौर में कायम हुआ था, अब हालात खराब हो रहे हैं तो मैं खामोश नहीं रह सकता। पाकिस्तान में जो गैर एलानिया कानून और बयानिया चल रहा है, इसके तहत 9 मई का मंसूबा बनाया गया, गिरफ्तारियां हुई और इदारे कमजोर हुए। सकूते ढाका की मिसाल इसलिए दी कि तारीख बताती है जब अवाम की आवाज दबाई जाती है तो मुल्क को नुकसान होता है, और मैं जेल में ज़हनी तशद्दुद का शिकार हूं, यह हकीकत है। इसी फ्रेम में गंडापुर ने अली मखान पर संगीन इल्जामात लगाए कि उनका एमआई से ताल्लुक है, सोशल मीडिया उनके हाथ में है और वो चेयरमैनशिप चाहती हैं। लेकिन यहां एक बात अहम है, चाहे इल्जाम दुरुस्त हो या गलत, ये तरीका मुनासिब नहीं। पब्लिक में इस तरह बात करके वो पार्टी को कमजोर कर रहे हैं। अब ये सवाल है कि क्या वो जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं या नादानी में। अगर जानबूझकर कर रहे हैं तो इमरान खान को उन्हें रोकना होगा, और अगर नादानी में है तो भी पार्टी को बिठाकर समझाना चाहिए कि ये रवैया अपनी ही जमात से दुश्मनी है। एमआई के साथ काम कर रही है, गंडापुर ने कहा एक एमआई के साथ, दूसरा का जो सारा सोशल मीडिया अली गंडापुर को कहते हैं ना, वो मैं चला रही हूँ। और तीसरी चीज क्या थी? हाँ, चेयरमैन बनना चाहती है। चेयरमैन बनना चाहती है। चेयरमैन, याद रखें, इमरान खान पीटीआई के चेयरमैन है। ये इस पे तो क्लियर है ना सारे? इस पे कोई भूल तो नहीं गया? कौन चेयरमैन है? इमरान खान, बस। और उसके अलावा कोई चेयरमैन नहीं है। पार्टी में रिफ्ट बढ़ रही है। पेशावर जलसे में भी कुछ लोगों ने इमरान खान से यकजहती दिखाई, मगर क़यादत को रेडिक्यूल किया। ये अंदर के लोग भी हो सकते हैं, प्लांटेड भी, लेकिन नुकसान सिर्फ पीटीआई को हो रहा है। इमरान खान को फौरी तौर पर अपनी जमात को मुत्तहिद करना होगा, वरना इस तकसीम का फायदा हुकूमत को होगा। जैसा कि मरियम नवाज ने कहा कि नून लीग पर मुश्किल वक्त आया तो वो सीसा पिलाई दीवार बनी और इमरान की पार्टी जरा सी मुश्किल में बिखर गई। ये दावा हकीकत के खिलाफ है, क्योंकि पीटीआई अवाम के साथ खड़ी है और अवाम पीटीआई के साथ खड़ी है। बहरहाल यही वक्त है कि इमरान खान अपनी पार्टी को संभाले, अंदरूनी इख्तलाफात खत्म करें और एक वाज़ेह सम दें, वरना यह तकसीम पीटीआई को कमजोर और हुकूमत को मजबूत करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ खबर गर्म है, अफवाहें चल रही हैं, बात हो रही है
کہ غالباً پاکستان عنقریب اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے. میں آپ کی غلط فہمی رفع کرنے کے لیے یہ چھوٹا سا ایک ڈیلاگ کر رہا ہوں. پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے نہیں جا رہا. پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے. جی ہاں، آفیشیلی. اگر آپ ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب کے ٹویٹس دیکھیں اور جو بیانات سرکاری سطح پر اب تک آ چکے ہیں، کل رات کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اناؤنسمنٹ کے بعد جو 21 نکاتی ایجنڈا انہوں نے دیا ہے، اسے منوعن تسلیم کرنے کا جو بیان پاکستان نے دیا ہے، تو اس میں ایک فریق اسرائیل بھی ہے. فلسطینی ریاست ہے، اسرائیل ہے، امریکہ ہے اس میں، اور باقی دیگر مسلم ممالک ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جس کی بنیاد پر میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے نہیں جا رہا بلکہ کر چکا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو اس کے ساتھ آپ معاہدہ کیسے کریں گے؟ کوئی مجھے اگر یہ سمجھا سکے تو عین نوازش ہوگی. جی ہاں، جس اینٹی کو، جس ملک کو آپ اس کے وجود کو تسلیم نہیں کرتے یا غیر قانونی، غیر آئینی سمجھتے ہیں، اللاجیکل سمجھتے ہیں، اس کی کوئی جواز نہیں، یعنی کہ آپ اسے تسلیم نہیں کرتے. آپ کے پاسپورٹ پر لکھا ہے کہ یہ پاسپورٹ اسرائیل کے علاوہ دنیا کے ہر ملک کے لیے کارآمد ہے سفر کے لیے، تو آپ تو تسلیم ہی نہیں کرتے اسرائیل کو. تو اگر آپ تسلیم نہیں کرتے تو اس کے ساتھ معاہدہ کیسے کرنے جا رہے ہیں؟ بڑا سادہ سا سوال ہے. پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے آفیشلی. آئندہ کیا ہونے والا ہے، میں ذرا تھوڑے سے اس پہ بھی بات کر لوں. میں اس کو زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا. دیکھیے ناظرین، ہونے یہ جا رہا ہے کہ شرائط کو ویسے ہی تسلیم کر لیا گیا منوعن، کوئی لچک نہیں، کوئی گنجائش نہیں، کوئی نیگوشیشنز نہیں. فلسطینیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے اس میں کوئی شک شامل نہیں ہے. ری بلڈنگ کی بات ہے، ریکنسٹرکشن کی بات ہے، ڈسپلیس پرسنس کے لیے کوئی اس میں خاص چیز نہیں ہے. ایک ایگریمنٹ ہے کہ وہ فلانے ہمارے حماس ہمارے رہا کر دے پکڑے ہوئے لوگ اور ہم ان کے کر دیتے ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر آپ ان نکات کو دھیان سے پڑھیں تو کہیں پر بھی یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ یہ ایگریمنٹ مؤثر رہے گا، اور اگر اس کو کوئی فریق توڑے گا تو کیا ہوگا. صرف ایک فریق کا اس میں ذکر ہے اور اس کا نام ہے ریاست اسرائیل. جی ہاں، ٹرمپ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اگر اس معاہدے کے فریق اس پر عمل درآمد نہ کریں، یعنی کہ جیسے انہیں آرڈر دیا جا رہا ہے وہ نہ کریں، تو پھر اسرائیل کو کھلی چھوٹ ہے کہ وہ جس طرح سے مرضی چاہے بزور طاقت، بزور شمشیر وہ اپنی بات منوا سکتا ہے. جو 21 نکاتی پلان دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے، پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. لیکن اس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ اگر اسرائیل اس معاہدے کو توڑ دے اور وہ خلاف ورزیاں کرے اور جنگ بندی کی خلاف ورزی کرے تو اس کے خلاف کیا ایکشن لیا جائے گا. ایسی کوئی بات اس میں مینشن نہیں ہے. یک طرفہ معاہدہ ہے، سراسر امت مسلمہ کے خلاف معاہدہ ہے. آپ کی پیٹھ میں ایک مرتبہ پھر ایک نیا چھرا گھونپنے کی تیاریاں ہیں. آپ یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشنز اٹھا کر دیکھ لیجئے، اسرائیل پر کس کس قسم کی پابندیوں کی بات نہیں ہوئی، لیکن ڈھاک کے 3 پاک مرغے کی ایک ٹانگ، وہی نتیجہ نکلا. جو اسرائیل نے چاہا اس نے کیا، جو منمانی اس نے چاہی اس نے کی. اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر یہاں سے ایویکویشن کے بعد کہنا چاہیے کہ اگر فلسطینیوں کو آبادکاری کے نام پر یا ریہیبلیٹیشن کے نام پر یا ری بلڈنگ آف غزہ اینڈ ویسٹ بینک کے نام پر، کہ وہاں پر جو تباہی بربادی اور ملیہ میٹ کیا جا چکا ہے، اس کو مسلمانوں کے، عرب ممالک، خلیجی ممالک کے تعاون سے، ذرے تعاون سے انہیں بنایا جائے گا، ان کا پیسہ خرچ ہوگا. اگر اس کے بعد اسرائیل ہی اس معاہدے کی خلاف ورزی کرتا ہے، حماس مثال کے طور پہ جسے ڈسارم کرنے جا رہے ہیں، اس پر الزام لگتا ہے کہ چند ایک اسرائیلی فوجی مارے گئے ہیں اور حماس نے مارے ہیں، کیسے مارے ہیں اللہ جانے، لیکن مارے حماس نے، لہٰذا ہم اس معاہدے کے پابند نہیں. تو مجھے بتائیے کہ آپ کے پاس سیفٹی میکینزم اس قسم کی سازش کے خلاف کیا موجود ہے؟ یاد رکھیے، فلسطینیوں کا انخلا ہو چکا ہے. کنٹرول ڈونلڈ ٹرمپ بیک، ایک عبوری حکومت جسے ماشاءاللہ خیر سے جنگی جرائم کے مجرم ٹونی بلیئر صاحب کی سربراہی میں وہ تشکیل دی جا رہی ہے، اس کے پاس کنٹرول ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی بیکنگ ہے، اور اس کا الزام لگ جاتا ہے کہ ہمارے اسرائیلی فوجی یا شہری مارے گئے ہیں، حماس نے مارے، ہم اس معاہدے کے پابند نہیں ہیں. بتائیے آپ کے پاس سیفٹی میکینزم کیا ہے؟ یہ سوال اپنے ناظرین کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں. آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ. ٹاک از لائیو، لائک شیئر سبسکرائب کیجئے، کیونکہ سچ وہی جو ہم بولیں. ٹاک از لائیو.